افریقہ کی سب سے بڑی آرگنائزیشن گفٹ آف دا جانب سے ضلع بدین کے مختلف علاقوں میں 7,000 سے زائد سیلاب زدگان میں کھانے پینے کی اشیاء، کپڑے اور دیگر اشیاء تقسیم کی گئیں۔ تحصیل بدین اور گولارچی میں ضلع ٹھٹھہ کے مختلف شہروں سے نقل مکانی کر کے آنے والے سیلاب زدگان میں گفٹ آف دا گیورز فاؤنڈیشن کی جانب سے خشک راشن، بچوں اور بڑوں کے نئے کپڑے، برتن اور دیگر استعمال کی اشیاء تقسیم کی گئیں۔ گفٹ آف دا گیورز کی کہ وہ یہاں سے ساؤتھ افریقہ سے یہاں پر آئے ہیں اور 1500 خاندانوں کو یہ ریلیف مہیا کر رہے ہیں۔ اس قافلے کی رہنمائی کرنے والی رضاکار نیلم شبیر سید نے بتایا کہ پاکستان میں سیلاب آنے کے بعد ملک کے دیگر حصوں کا اور بدین میں 3 کروڑ روپے امداد تقسیم کی۔ بدین میں نقل مکانی کر کے آنے والے سیلاب متاثرین کے 1500 خاندانوں میں امداد تقسیم۔ ہم لوگوں نے فوراً یہاں پر مدد کی۔ سب سے پہلے مدد ہم نے اسلام آباد کے تھرو ہمارے بیگ جو ہے ملٹری اور نیوی نے ان متاثرہ علاقوں میں پہنچائے ہیں۔ رسمل خان سے رمضان سیما۔ رسمل خان میں سیلاب کو 1.5 ماہ سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے، لیکن بھی موجودہ جائے امداد نہیں پہنچی ہے۔ دریا سندھ کنارے